فلشنا لما فرغنا من بيان المقدمة لبيان أجزاء البحث فلشنا بعد ذكر التعريفات وبيان أجزاء البحث في الأبحاث وهي 19. البحث الأول في بيان طريق البحث وترتيبه التلغي في التقديم والتأخير والترتيب في اللغة جعل كل شيء في مرتبته وفي الاصطلاح جعل الأشياء المتعددة بحيث يطلق عليها الاسم الواحد ويكون لبعضها نسبة إلى البعض بالتقديم والتأخير وأراد بالترتيب التلغي الترتيب الذي يقتضي تبغية البحث أن يكون عليه وهو ما فصله بقوله يلتزم الخصم البيان بعد الاستفسار أي بعد ما يطلب بيانه من تغيير المدعى لأنه لو اشتغل بالبيان قبل الطلب يعد عبثا ويؤخذ أي الخصم إذا كان على صيغة المجهول والصائب إذا كان مبنيا للفاعل بتصحيح النقل أي بيان صحة نسبة ما نسب إليه من كتاب أو ثقة إن نقل شيئا مثاله إذا قال ناقل قال أبو حنيفة رحمه الله النية ليست بشرط في الوزوء يقول السائل ما النية وما الشرط وما الوزوء فبعدما بين تعاريفها كما فبعدما بين تعاريفها كما مر يؤاخذ بتصحيح النقل يقال له من اين تنقل من اين تنقل انه قال ابو حنيفه رحمه الله ذلك ويقول الناقل قد صرح به في الهدايه لكن في زماننا لما نشعل الكذب والمجادله والمكابره لا يكفي هذا القول بل لا بد من ان يري ما نقله ثم عطف على قوله بتصحيح النقل الى اخره. اچھا تام اگر منصور سزا کا ہو. اچھا اب یہ بتاتے ہیں فلنشرع یہ ماتن نے کہا نا کہ اب ہم شروع کرنا چاہتے ہیں مباحث میں تو وہ مباحث جو ہے وہ یہ اشارے بتاتے ہیں کہ بھائی پہلے ہم نے مقدمہ اور اجزاء بحث سے بیان کیا نا تو اب جب مقدمہ سے فارغ ہو گئے اجزاء بحث بھی ختم ہو گئے تو اب ہمیں عین ابحاث میں شروع ہونا چاہیے. جی تعریفات وغیرہ ختم ہو گئی نا اجزاء کی بات بھی ختم ہو گئی تو اب کیا کرنا چاہیے ابحاث. اب ابحاث جو ہیں وہ پہلے پڑھ چکے ہیں نو ہیں نا نو ابحاث ہیں تو کہتے ہیں البحث الاول فی بیان طریق البحث و ترتیبہ التبعی پہلی بحث جو ہے وہ اس میں بیان ہوگا کس کا بحث کے طریقہ کار کا کہ مدعی اور سائل دونوں کا کیا طریقہ کار ہوگا مناظرہ شروع کریں گے تو طریقہ کار کیا ہوگا اس لیے کہتے ہیں وہ ترتیب تبعی بحث کی ترتیب تبعی کا بیان ہے کہ کون سی چیز کو مقدم کرنا ہے کون سی چیز کو مؤخر کرنا ہے سمجھائیے مناظرہ شروع ہو رہا ہے تو شروع میں کون سا کام پہلے کرنا ہے کون سا بعد میں کرنا ہے ترتیب تبعی یعنی پھر تقدیم و تاخیر ہاں تقدیم تاخیر میں ترتیب تبعی ہونا چاہیے کہ کون سی چیز مقدم ہے کون سی چیز مؤخر ہے. ترتیب کہتے ہیں کس کا نام ہے کہتے ہیں لغت میں تو کہتے ہیں جعل کل شیء فی مرتبتہ ہر چیز کو اپنے مرتبے میں رکھنا اس کو ترتیب کہتے ہیں اور اصطلاح میں جعل الاشیاء المتعددۃ بحیث یطلق علیہا الاسم الواحد اشیاء متعددہ کو اس طریقے سے ترتیب دینا اس طریقے سے گویا کہ اکٹھا کرنا کہ ان سب کے مجموعے کے اوپر ایک اسم کا اطلاق ایک اسم کا
وہ یقون لباس یہاں نسبت الباز بالتقدیم والتاخیر، وہ جو اشیاء کو تم اکٹھا کرتے ہو نا تو ان میں تقدیم تاخیر والی نسبت ایک دوسرے کے ساتھ ہوگی. اچھا اب یہ انہیں ترتیب کو مقید کیا نا تبعی کے ساتھ ہو، تو کہتے ہیں میاں وہ اراد بالترتیب التبعی الترتیب الذی یقتضی طبیعت البحث ان یکون علیہ. ترتیب طبعی اس کو کہتے ہیں کہ بحث کی ماہیت کا تقاضا ہو کہ بھائی یہ بحث ایسی ہونی چاہیے، تو جو بحث کی طبیعت کا تقاضا ہے بس وہی ترتیب طبعی ہے. بحث کی طبیعت کا تقاضا ہے کہ یہ چیز پہلے ہونا چاہیے، طبیعت کا تقاضا ہے یہ اس کے بعد ہونا چاہیے، تو بس اس کو ترتیبی کہتے ہیں. اس کا وہ ہوا ما فصلہ بقولہ، یہ ابو ترتیب طبی. کہتے ہیں میاں یلتزم البیان بعد الاستفسار، یلتزم البیان بعد الاستفسار، یلتزم کے لیے فاعل بتا رہا ہے، ضمیر کا مرجع خصم. خصم سے جب استفسار ہو جائے، طلب ہو جائے کہ بھئی اس چیز کی وضاحت کرو، تو پھر وہ وضاحت کریں اور بغیر استفسار کے خود بخود تفصیلات میں شروع نہیں ہوگا، ورنہ یعد عبثا. سمجھئے، یعنی بعد ما یطلب بیانہ من تعین المدعا، جیسے وہ پوچھتا ہے، اس سے سائل پوچھتا ہے کہ بھئی اپنے مدعا کی تعین کرو، اب ٹھیک ہے وہ مدعا کی تعین میں شروع ہو جائے گا، لیکن اگر وہ مدعا اس نے کہہ دیا اور اس سے تفسیر نہیں طلب کی جا رہی ہے اور یہ خود بخود شروع ہو گیا مدعا میرا یہ ہے وہ ہے وہ تفسیر، تو کہتے ہیں یہ تو وہ کہے گا یار یہ تو نابلد آدمی ہے کہ مجلس میں بیٹھا ہی نہیں، مناظرے کے طریقے ہی نہیں آتے. جو حد عبث آئی سو میں لأنه لو اشتغل بالبيان قبل الطلب يعد عبثا، طلب نہیں کی کسی نے اور یہ شروع ہو گیا تفصیل میں. ويؤاخذ بتصحيح النقل ان نقل شيئا، مثلا کو دیکھو، کہتا ہے اگر کوئی چیز یہ بطریقہ نقل پیش کرتا ہے تو اس کا مواخذہ کس سے ہوگا؟ تصحیح نقل سے. بس ناقل ہے نا، تو ناقل کی ذمہ داری کیا ہے؟ تصحیح نقل. یواخذ الخصم اذا کان علی صیغۃ المجهول، دیکھا ویواخذ السائل، یواخذ السائل بتصحیح النقل اذا کان مبنی للفاعل، یواخذ ہوگا تو ضمیر کون ہے؟ سائل. یواخذ ہوگا تو نائب فاعل کون ہے؟ خصم. بصحیح النقل اے بیان صحت نسبت ما نسب الیہ من کتاب او ثقہ. سمجھا گئی ہے؟ اس کو کہا جائے گا کہ میاں تم نے جو یہ نقل فلاں ثقہ بندے کی طرف نسبت کیے کہ یہ اس کا قول ہے، یہ نقل ثابت کرو، اس نقل کو فلاں بندے سے تم نے نام لیا نا امام ابو حنیفہ کا قول ہے، ہاں نقل پیش کرو، تم نے جو نسبت کی امام اعظم کی طرف ہو اس قول کی، اس کو ثابت کرو. یا تم نے کتاب کا حوالہ دیا کہ فلاں کتاب میں ہے، نقل فلاں کتاب سے کر رہا ہے، تو فلاں کتاب کو پیش کرو، ثابت کرو کہ فلاں کتاب میں ہے. ان نقل شیئن، مثال ہو مثال دیتے ہیں، اذا قال ناقل، ناقل نے کیا کہا؟
کہ قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی النیت لیست بشرط فی الوضوء. تو اب دیکھو اس نے نقل کیا نا امام اعظم کی طرف قول کی نسبت کر دی. تو یقول السائل من نیت وما الشرط وما الوضوء, یہ تو ہو جائے گا دعوے کے اجزاء. لیکن فباد ما بین تعریفہا کما مرہ, جب یہ وضو شرط وغیرہ وضو ان کی تعریفات بیان کر دے گا تو اس کے بیان کے بعد دوسرا مرتبہ کیا ہے, یواخذ بتصحیح النقل. ہمیں آئیے اب اس کو کہا جائے گا بِأَن يُقَالَ لَهُ مِنْ أَيْنَ تَنْقُلُ أَنَّهُ قَالَ أَبُو حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى ذَلِكَ, یہ کدھر سے نقل کر رہا ہے تو کہ تم نے کہا کہ امام اعظم نے یہ قول کیا ہے, کہاں سے ثابت ہے یہ؟ تو فیقول الناقل, ناقل یہ حوالہ دے دے گا کہ قد صرح به فی الہدایۃ. لیکن اب یہ تو کہہ دے گا, لیکن کہتے ہیں میاں ہمارے زمانے میں تو جھوٹ بڑھ گیا ہے نا, صاحب ہدایہ پر بھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں, ہدایہ میں کوئی بات نہیں ہوتی کہتے ہیں قرآن میں ہے. کہتے ہیں خدا نے کہا ہے. بات کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ خدا کی بات ہے کہ رسول کی بات ہے کہ صحابی کی بات ہے کہ کسی بزرگ کی بات ہے کہ تیری اپنی بات ہے. کہتے ہیں خدا نے کہا, تو جھوٹ تو بہت بڑھ گیا نا, خدا پر بھی لوگ باتیں بناتے ہیں, رسول پر بھی بناتے ہیں. اور حضور نے فرمایا نا کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم ثم یفش الکذب. یہ تین زمانے تو خیر القرون ہیں, اور اس کے بعد کیا ہوگا, جھوٹ پھیل جائے گا. تو بس پھیل گیا. اس لیے کہتے ہیں میاں لیکن فی زماننا لما نشا الکذب, کسی کے نسخے میں نہیں ہے لما فشل کذب, نشا کے بجائے فشا نہیں ہے, ہونا یہ چاہیے. کہتے ہیں ہمارے زمانے میں جب جھوٹ پھیل گیا, نشا کذب کا تو ہر زمانے میں ہوتا ہے, حضور کے زمانے میں نشا کذب نہیں تھا, وہ مسلم کذاب کون تھا, اسود عنسی کون تھا, تو نشا کذب تو ادھر بھی تھا. لیکن ہمارے زمانے میں کیا ہوا, ہاں فشل کذب, فشو کذب ہو گیا. سمجھائیے, اس لیے نشا نہیں ہوا, فشو ہو گیا. اور والمجادلت والمکابرت, یہ زیادہ پھیل گئی یہ باتیں. مناظرہ تو بہت کم, کہیں کروڑوں مناظروں میں کہیں ایک مناظرہ ہوگا, اکثر تو کیا ہوتے ہیں مکابرے اور مجادرے, صرف دوسرے کو شرمندہ کرنے کے لیے, ذلیل کرنے کے لیے. تو یہ مناظرہ ہے, اس لیے کہتے ہیں مولا لا یکفی ھذا القول, یہ جو بندہ کہہ دے گا نا کہ میاں قد صرح به فی الہدایت, صرف اس پر نہیں چھوڑیں گے اس کو, کہتے ہیں میاں لے آؤ ہدایت دکھاؤ. سمجھائیے, کیونکہ ممکن ہے صاحب ہدایت کے اوپر جھوٹ بول رہا, کہتے ہیں صاحب ہدایت نے تصریح کیے تو پتہ نہیں کیے کہ نہیں جھوٹ بول رہا. اس لیے کہتے ہیں کہ لا یکفی ھذا القول بل لا بد من ان یریا ما نقلہ, بلکہ لا بد یہ اس سے کہ جس سے اس نے نقل کیا وہ دکھائے کتابیں. صرف قول کے اوپر اکتفا نہیں ہوگا کہ قد صرح بھی فی الہدایۃ, اس سے جان نہیں چھوٹے گی. سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا یہ بات تو ختم ہو گئی ہے کہ اگر ناقل ہے تو تصحیح نقل کے ساتھ اس کا مواخذہ ہوگا. آگے کہتے ہیں کہ ثم عطف علی قولی بتصحیح النقل قوله وبالتنبیہ او الدلیل ان ادعا بدیہیا خفیا او نظریا مجہولا,
اس کا مواخذہ تصحیح نقل سے ہوگا اور مواخذہ تنبیہ سے ہوگا. دیکھو اگر کسی اس کا دعویٰ جو ہے نا اس کا دعویٰ اگر بدیہی خفی ہے, یعنی ہے تو بدی لیکن اس میں خفا ہے, تو خفا کے ازالے کے لیے اس کو کہا جائے گا کہ میاں اس پر تنبیہ پیش کر تاکہ یہ خفا زائل ہو جائے. اچھا اور اگر اس کا دعویٰ نظری ہے اور مجہول ہے مناظر کو مخاطب کو, سمجھائیے, تو پھر اس کا مواخذہ کیا جائے گا دلیل سے کہ میں نظریات پر تو دلائل ہوتی ہے تو آپ کا دعویٰ تو میں ایسا نہیں مان سکتا, یہ تو نظری ہے, دلیل دو. عائشہ میں اس لیے فرماتے اے یواخذ بالتنبیہ ان ادعا بدیہیا خفیا, اگر بدیہی خفی ہے اس کا دعویٰ تو تنبیہ سے مواخذہ ہوگا. کما اذا قال اہل الحق حقیقت من الحقائق الاشاع ثابتۃ, جیسے یہ کہے کبھی قال اہل الحق, وہ جو عقائد میں عقائد کی عبارت ہے نا کہ قال اہل الحق حقائق الاشاع ثابتۃ, اچھا تو میاں فیقول السوفسطائی, وہ لادریہ نہیں تھے, وہ سوفسطائی جو ہے وہ کہے گا بی ای تنبیہ تقول قال اہل الحق حقائق الاشیاء ثابتۃ, حقائق الاشیاء, وہ سوفسطائی تو حقائق الاشیاء کو ثابت مانتا, تو چونکہ حقائق الاشیاء کا ثبوت تو بدی ہی ہے, اس کا دعویٰ تو ہے بدی ہی, لیکن اب اس کی کھوپڑی میں خفا ہے, سوفسطائی کی کھوپڑی میں کیڑا گھسا ہوا ہے, تو وہ کہے گا یار تنبیہ تو دو, سمجھائیے. فیقول لئن نشاہد المشاہدات, کہ دیکھو یہ نہیں دیکھتے ہو یہ پلر کھڑا ہے, یہ ثابت نہیں, مشاہدات کو ہم دیکھتے ہیں, جو مشہودات ہیں ان کو مشاہدات سے ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی ثابت ہے. ہاں فلو لم تکن ثابتۃ لما نشاہدہا, اگر یہ ثابت نہ ہوتے تو ہم اس کا مشاہدہ کر سکتے, ایک دلیل یہ دے گا. دوسرا اس سے بھی اچھی دلیل دے گا, اچھی تنبیہ دے گا کہ منا تم خود ایک حقیقت ہو کہ نہیں, اگر تم خود حقیقت نہیں ہے تو پھر بات کیا کرتا ہے, طلب کیا کرتا ہے مجھ سے. اس لیے کہتے ہیں او لانک حقیقۃ من الحقائق, یا یوں کہا گیا کہ تو بھی تو ایک حقیقت من الحقائق ہے, فلو لم تکن ثابتا, اگر تیرا ثبوت نہیں ہے تو لما تطلب من التنبیہ, تو پھر تو تنبیہ کا طلب بھی تو نہیں کر سکتا کیونکہ تو غیر ثابت چیز ہے, تو تیرا ثبوت جب نہیں ہے, وجود نہیں ہے, تو طلب کر سکتا ہے پھر غیر موجود چیز. آج سمجھے ويؤخذ بالدليل ان ادعى نظريا مجهولا كما اذا قال المتكلم العالم حادث, متكلم نے دعویٰ کیا العالم حادث, فلسفی آ گیا, یقول الحکیم بأی دلیل تقول ذلك, کیا دلیل ہے حدوث عالم پر, یہ تو دعویٰ نظری ہے نا. فیقول, متکلم کہے گا لأنه متغیر وكل متغیر حادث فهو حادث, یہ دلیل دے دے آج سمے. اچھا اب انہوں نے وہ ماتن نے ان ادعا بدیہیا خفیا, وہ بدیہی کو خفی سے مقید کیا نا, کہتے ہیں وہ وجہ تقید البدیہی بکونی خفیا والنظری بکونی مجھولا, ادھر مجھول کی قید لگا دی, کہتے ہیں لا یخفا, اس کی وجہ تقید مخفی نہیں ہے. دیکھو اگر بدیہی جلی ہے تو پھر تنبیہ کی ضرورت ہے, اگر نظری معلوم ہے مجھول نہیں ہے تو پھر وہ طلب کر سکتا ہے دلیل, وہ تو خود معلوم ہے اس کو, پھر تو اگر طلب کرے گا معلوم پر طلب کرے گا دلیل تو پھر تو وہ مناظر ہی نہیں رہا, وہ تو مجادل بن گیا. چلو جی اب عبارت پڑھ چکے ہو, ہاں ہوا ہے
ساقاف المدعی الدلیل و یسمع حین اذن معلل النقل و مقدمت المعینة منه مع السند کما اذا منع الحکیم کبرا دلیل متکلف بان یقول لا نسلم ان کل متغیر حادث مستند بانه لما لا یجوز ان یکون بعض المتغیر قدیما او مجردا عنه عاریا عن السند فیجاب بابطال السند اذا منع مع السند بعد اس بات تساوی ہے بعد بیان کو نسان نے مساوی لیاد مقدمہ در لغت بیان یکونا بیان یکونا کل ما صدق سن صدق عدم المقدمة الممنوعات و بالعکس یفید ابطاله بطلان منعی کان یثبت المتکلم کون کان یثبت المتکلم کون قوله یجوز ان یکون بعض المتغیر قدیما مساوی لیاد کون کل متغیر حادثا ثم يبطل بالدليل ذلك ذلك الجواز او الايجاب اثبات المقدمه الممنوعه عام من ان لم يكن المانع مستندا بشيء او يكون مستندا بسند مسار درمیان کی دی پریخ بنا شے دی پرمنس کی پریخ ہم دے دے کی پریدو زبردست